बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अमाद। जैसा कि आप जानते हैं, हम बाब नंबर 6 पढ़ रहे हैं, सन्नती इनकलाब। आज का सबक पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो सन्नती इनकलाब की चंद वजूहात बयान कर सके। पिछले सबक में हमने जदीद यूरोप में जो अहम वाक़यात थे, जो अहम शख्सियात थी, उन्होंने क्या क्या इजादात की, क्या क्या नए जो थे उस वक्त तज्जिए किए गए, क्या क्या नए नए नजरियात जो थे वो सामने आए थे, उनके बारे में पढ़ा था। आज हमने पढ़ना है कि जो जदीद यूरोप का दौर था उसमें जो सनती इनकलाब था वो क्या था और उसकी वजूहात क्या थी। कबल अस पढ़ाई सवाल है, निशात सानिया के दौर में होने वाली इजादात क्या थी। जो इजादात हुई थी उस दौर में वो क्या थी। उस दौर में फलसफे, अदब और साइंस के मुतल्लिक इसके अलावा माहिर फल्कियात ने अपने अहम किरदार अदा किए थे। और उस दौर में जो मुख्तलिफ जो इजादात थी वो क्या थी। जो लियोनार्डो था उसने रोबोट की इजाद की थी। इसके अलावा जो उस वक्त जो डाइविंग सूट था गोताखोरी के लिए, उसकी इजाद हुई थी। इसके अलावा जो मजीद इजादात थी, दूरबीन की इजाद हुई थी, गैलीलियो ने दूरबीन की इजाद की थी और टेलीस्कोप की इजाद हुई थी। ये बहुत अहम शख्सियात थी। इसके अलावा शेक्सपियर जो था वो बहुत अहम शख्सियत था जिसने फलसफे में बहुत अहम किरदार अदा किया था। आगे जो सनती इनकलाब आया था उस दौर में वो क्या था। सनती इनकलाब 1700 की दहाई के आखिरी और 1800 की दहाई की इब्तिदा के दौरान सनतकारी और जिद्दत का अहम दौर था। उस वक्त जो सनतकारी में जो तरक्की हुई थी उसका अहम दौर था। और ये दौर जो था वो 1700 की दहाई के आखिरी और 1800 के दहाई की इब्तिदा के दरमियान का जो दौर था वो दौर था। सनती इनकलाब बरतानिया में शुरू हुआ और दुनिया भर में तेजी से फैल गया। इस इनकलाब ने जरी माशरों को शहरों और सनतों में बदल दिया। इसने छोटी दुकानों और घरों में सामान की तैयारी को सनतों में मुंतकिल कर दिया। पहले इस दौर से पहले जो सामान की तैयारी थी, जो दस्तकारियां थी, वो घर और दुकानदारों तक ही महदूद थी। लेकिन इस दौर के बाद जो सनती इनकलाब आया था उसमें जो दुकान और घर पे जो सामान तैयार होता था उसको चेंज करके उन्होंने सनतों में तब्दील कर लिया और सनतों की तामीर हुई और जो दस्तकारियां थी वो सनतकारी में चेंज हो गई। सनती इनकलाब का आगाज सबसे पहले कपड़ा बनाने वाली सनतों में हुआ, जिसमें वेविंग मशीन, जो रुई काटने वाली मशीन होती है, इसके अलावा धागा बनाने वाली मशीन होती है, इनकी इजादात हुई। और सनतकारी में जो पहला इनकलाब था वो कपड़े बनाने वाली सनत में हुआ। कोयला और लोहे जैसे जराए सनतों के लिए मशीनरी बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। ये हाम माल था, कोयला और लोहा, जो कि वो इस्तेमाल करते थे जो कपड़ा बनाने वाली सनत के लिए जो मशीनें बनाई जाती थी उस वक्त, जो वेविंग मशीन बनाई गई। इसके अलावा जो रुई का धागा बनाने वाली जो मशीन बनाई गई, जो स्पिनिंग म्यूल उस वक्त यूज होता था। ये मशीनरी जो मुख्तलिफ बनती थी उस वक्त वो कोयला और लोहा जो था उसको इस्तेमाल करके बनती थी। वो सामान जो कभी बहुत बारीक बीनी से हाथ से तैयार किया जाता था, बड़ी तादाद में मशीनों की मदद से फैक्ट्रियों में तैयार किया जाने लगा। काट मशीन, जिसको वेविंग मशीन भी कहते थे, बाप से चलने वाला इंजन जो मुख्तलिफ जो चीजें थी उनमें इस्तेमाल होता था। उस वक्त जो रेलगाड़ी इस्तेमाल चलती थी, इसके अलावा मोटर कार जो उस वक्त यूज होती थी उसमें ये बाप का इंजन जो था वो इस्तेमाल किया जाता था। इसके अलावा मुख्तलिफ फैक्ट्रियों में भी इसका इस्तेमाल होता था। टेलीग्राफ मवासलात, जो टेलीग्राफ मैसेजिंग भेजने के लिए जो मुख्तलिफ मवासलात इस्तेमाल होते थे उनकी इजादात की गई। स्पिनिंग म्यूल जो धागा बनाने वाली मशीनरी थी उसकी इजाद की गई। रुई उनने वाली मशीन जो थी उसकी भी इजाद की गई। जो ज्यादा इनकलाब था वो कपड़े बनाने वाली जो फैक्ट्रियां थी, जो कपड़े बनाने वाली
جو صنعت کاری تھی اس میں انقلاب آیا تھا اور اس کے لیے مختلف مشینری بنائی گئی تھی. اس کے علاوہ جو باپ میں کا استعمال کرنے والا جو انجن تھا جو کہ بہت مختلف جو ٹرانسپورٹیشن مینز تھا اس کے لیے استعمال کیا گیا. اس کے علاوہ جو کمیونیکیشن مینز تھے اس کے لیے جو مواصلات بنائے گئے ان میں بھی انقلاب آیا تھا. یہ ایک سمری دکھائی گئی ہے جس میں باپ کا استعمال کرنے والا جو انجن ہے وہ ریل گاڑی میں استعمال ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جو ٹیلی گراف مواصلات تھے اس کا استعمال کیا جا رہا ہے اور جو روئی کاٹنے والی اور داغا بنانے والی مشینری تھی اسپننگ میول اس کا استعمال کیا جا رہا ہے. یہ جو اسپننگ میول تھا اس وقت جس کی ایجاد ہوئی تھی جو اس وقت جو داغا بنانے والی مشین تھی یہ اس کی پکچر ہے. اور جو اس وقت ٹیلی گراف کی مواصلات جو اس وقت ٹیلی گراف مینز کے لیے جو مشینری بنائی گئی تھی یہ اس کی پکچر ہے جو کہ میسیجنگ کے لیے وہ لوگ استعمال کرتے تھے. صنعتی انقلاب کی وجوہات کیا تھی؟ بچوں کی کم اموات اور اس وقت جو بیماریاں تھیں وہ بہت کم تھیں, لوگ بہت کم بیمار ہوتے تھے, اس لیے وہ زیادہ سے زیادہ اپنی انرجی کا استعمال کرتے تھے کام کرنے میں اور چیزوں کی تیاری میں, اس لیے وہاں پہ صنعتی انقلاب آیا. دوسری وجہ کیا تھی؟ جو زرعی انقلاب نے لوگوں کو کھیتی باڑی سے نجات دلائی. جو انقلاب آیا اس نے لوگوں کو کھیتی باڑی سے نجات دلائی, ان کے پاس زیادہ سے زیادہ وقت موجود تھا تو انہوں نے فیکٹریوں میں زیادہ سے زیادہ کام کیا جس کی وجہ سے صنعتی انقلاب آیا. اس کے علاوہ ایجادات اور جو سائنسی انقلاب تھا جو نئی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا تھا اور مشینری بنائی تھی اور مشینری نے کم وقت میں زیادہ سامان کی تیاری کی جس کی وجہ سے اس دور میں صنعتی انقلاب آیا. اس کے علاوہ دوسرے ممالک کے ساتھ ان کے جو تجارتی روابط تھے وہ بہت زیادہ شروع ہو گئے کیونکہ وہ بہت زیادہ سامان کی تیاری ہونے لگ گئی اور انہوں نے خرید و فروخت کے طور پہ دوسرے ممالک کے ساتھ تجارتی روابط جو تھے ان کو شروع کیا, ان کا آغاز کیا جس کی وجہ سے وہاں پہ صنعتی انقلاب آیا. تمام مطلوبہ وسائل کی موجودگی کی وجہ سے برطانیہ صنعتی انقلاب برپا کرنے والا پہلا ملک ہے کیونکہ وہاں پہ تمام مطلوبہ وسائل موجود تھے, خام مال کی موجودگی تھی. وہاں پہ صنعتی انقلاب جو تھا وہ آیا جس کی جو وسائل انہوں نے یوز کیے, جتنے بھی ریسورسز ان کو چاہیے تھے مشینری بنانے کے لیے, اس کے علاوہ جگہ جو تھی ان کے پاس موجود تھی اور جتنی بھی ان کو ریسورسز کی ضرورت تھی صنعتیں بنانے کے لیے وہ موجود تھی. جو کام کرنے والے لوگ تھے وہ بھی ان کے پاس فراوانی میں موجود تھے, اسی لیے وہاں پہ صنعتی انقلاب آیا. سخت محنت, خطرات مول لینے اور نئے خیالات پیش کرنے کے جذبے سے نے صنعتی انقلاب کو ہوا دی. چونکہ ان لوگوں نے ادب, اس کے علاوہ جو سائنس کی تعلیمات تھی وہ بہت زیادہ حاصل کی اور ان کے پاس معلومات بھی بہت زیادہ تھی اور وہ نئے نئے جو تھے وہ تجربے کرتے تھے جس کی وجہ سے وہاں پہ صنعتی انقلاب آیا. پیارے بچوں آج ہم نے کیا پڑھا؟ صنعتی انقلاب 1700 کی دہائی کے آخری اور 1800 کی دہائی کی ابتدا کے دوران صنعت کاری اور جدت کا ایک اہم دور تھا. کم بیماری, زرعی انقلاب, ایجادات اور سائنسی انقلاب, دوسرے ممالک کے ساتھ تجارت, تمام مطلوبہ وسائل کی موجودگی, سخت محنت, خطرات مول لینے اور نئے خیالات پیش کرنے کے جذبے نے وہاں پہ صنعتی انقلاب کی یہ وجوہات بنی تھی. تفصیلی سوال ہے جس کا جواب آپ اپنی نوٹ بک پہ لکھیں گے, یہ آپ کا ہوم ورک ہے. صنعتی انقلاب کی وجوہات لکھیں. اس کے علاوہ ایک سرگرمی ہے, طلبہ سے کہیں کہ وہ صنعتی انقلاب کے متعلق تحقیق کریں کہ کس طرح یہ انقلاب شروع ہوا اور اس میں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کیا ترقی واقع ہوئی. ان سے کہیں کہ وہ صنعتی انقلاب کے ترقیاتی مراحل کی ٹائم لائن بنائیں اور اسے کلاس کے ساتھ شیئر کریں. پیارے بچوں آپ نے کیا کرنا ہے, انٹرنیٹ سے آپ نے جو جدید دور میں صنعتی انقلاب ہوا اس پہ سرچ کرنی ہے اور دیکھنا ہے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کس طرح صنعتی انقلاب میں مزید تبدیلیاں آتی گئیں اور مزید جو تھا وہاں پہ ترقی ہوتی گئی. آپ نے اس کی ایک ٹائم لائن بنانی ہے, ایک ادواری خاکہ بنانا ہے اور اپنی کلاس کے ساتھ شیئر کرنا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو آج کا سبق اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. ملتے ہیں اگلے سبق میں, اپنا بہت خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.